مسجد عائشہ رضی اللہ عنہا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے عمرے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تو آپ نے فرمایا کہ اب تنعیم سے عمرے کی نیت کر کے آ جائیں۔ تو اس وقت سے یہ جو مکہ میں لوگ آتے ہیں وہ تنعیم، جسے اب مسجد عائشہ کہتے ہیں، وہاں سے عمرے کی نیت کر کے آ جاتے ہیں اور عمرہ کرتے ہیں۔ بعد میں یہاں سے عبداللہ بن عمر اور عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہم نے بھی یہاں سے عمرہ کیا ہے، اس لیے اس میں شک نہیں کرنا چاہیے کہ یہاں سے عمرہ قبول ہوتا ہے یا نہیں۔ مسجد عائشہ کا اندرونی منظر، مسجد عائشہ کا اندرونی منظر، مسجد عائشہ کا اندرونی منظر، مسجد عائشہ کا فانوس، بہت بڑا فانوس ہے۔